औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यूटीवी आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा है और अस्सलामु अलैकुम अर्ज़ करता है। आज की वीडियो में कुछ मलहमतुल कुबरा के बारे में अपनी तज्ज़ियात पेश करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बात करते हैं जहां नेटो इस वक्त पूरी तरीके से तैयारियां कर रहा है कि रूस के ख़िलाफ़ कोई बड़ी कार्रवाई की जा सके अगर वो यूक्रेन पर हमला करता है। नज़र ये आ रहा है कि इस वक्त मलहमतुल कुबरा जिसका ज़िक्र अहादीस में हुआ है और साथ ही साथ हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद करीब आती जा रही है और वो तमाम निशानियां पूरी हो रही हैं, वो तमाम पेशन गोइयाँ पूरी हो रही हैं जो इस ज़मीन में की गई हैं। नेटो ने ये कहा है कि अब वो अपने ट्रुप्स को भेज रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वक्त यूरोप में डिप्लॉय किया जाएगा, ख़ास तौर पर ईस्टर्न यूरोप में जहां फ़ाइटर प्लेन्स भी भेजे जा रहे हैं। और महसूस ये हो रहा है कि कुछ हफ्तों के बाद जंग शुरू हो सकती है। यहाँ ताज़ा ये ख़बर आई है कि डेनमार्क ने भी अपने जहाज़ भेजे हैं बाल्टिक सी में, जहाँ वो बाल्टिक लैंड्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। बाल्टिक के मुतालिक आपको बताते चलें कि ये इलाका नॉर्दर्न यूरोप में वाक़ है। ये बाल्टिक सी को आप देख रहे हैं इस तस्वीर में, हम थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखाते हैं गूगल में। ये बाल्टिक सी है, यहाँ पर गॉटलैंड का एक इलाका कहलाता है जहाँ स्वीडन ने अपनी एयर फोर्सेस को भेजा है और मजबूत किया है। ये इलाका स्वीडन की अमलदारी में मौजूद है और बड़ा ही स्ट्रेटेजिक इसकी इम्पोर्टेंस है क्योंकि यहीं से गुज़र कर रशियन बाल्टिक कंट्रीज़ पर हमला आवर हो सकते हैं। या आपको बताते चलें कि लैटविया, लिथुआनिया, इस्टोनिया और दीगर दूसरे ममालिक ये एक ज़माने में रूस में शामिल हुआ करते थे, यानी सोवियत यूनियन का हिस्सा थे। बाद में सोवियत यूनियन के कोलैप्स के बाद इनको आज़ादी हासिल हुई थी और अब ये बहुत सारे ममालिक नेटो में शामिल हो चुके हैं, जिसकी वजह से रशिया को शदीद तशवीश लाहक है। क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं कि सेंट पीटर्सबर्ग का इलाका, जिसको एक ज़माने में लेनिनग्राड कहा जाता था, ये इलाका भी जो है बहुत ही करीब है बाल्टिक कंट्रीज़ के। और आपको साथ ही साथ ये भी इन्फॉर्म करते चलें कि सदर प्यूटन का ताल्लुक़ इसी शहर से है, वो इसी शहर में पैदा हुए हैं, इसलिए बाल्टिक की उनकी नज़र में बड़ी अहमियत है। डेनमार्क कोशिश कर रहा है, साथ ही साथ नेटो भी ये कोशिश कर रहे हैं कि वो बाल्टिक कंट्रीज़ की मदद कर सकें। लेकिन क्या सवाल पैदा होता है, इन दोनों ममालिक की मजमूई ताकत रूस को किसी भी लिहाज से इन ममालिक पर कब्ज़ा करने के से रोक सकेगी, बहुत ही मुश्किल नज़र आता है। यहाँ साथ ही साथ ये खबर भी सामने मंजर आम पर आई कि रूसी जहाज़ आयरलैंड के साहिल पर देखे गए हैं जहां वो नेवल ड्रिल्स करेंगे। इस पर आयरलैंड ने एहतजाज तो किया है, लेकिन साथ ही साथ वो ये भी कह रहे हैं कि हम रूस को मना नहीं कर सकते क्योंकि रूस ने पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था और ये भी कहा था कि हम किसी सूरत भी किसी भी लिहाज से कोई बड़ी कार्रवाई नहीं करेंगे, जिससे महसूस ये होता है कि अभी वो इतनी ताकत में नहीं हैं। यहाँ आपको एक और ख़बर साथ ही साथ देते चलें, जहां मुत्तहदा अरब इमारात में हूती बागियों ने मिसाइल से हमला करके काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। अबू धाबी में फ़ौजी अड्डे को निशाना बनाया गया। कहा यह जा रहा है कि अब वो अड्डा अमरीकी अड्डा था जिससे उनको नुकसान भी पहुंचा है, जिससे ये महसूस हो रहा है कि ईरान और अमेरिका जंग भी किसी भी हवाले से शुरू हो सकती है। सवाल ये होगा कि हालात किस तरफ जाएंगे। इन तमाम हालात और वाक़यात को देखते हुए हम ये साफ कह सकते हैं, ये तज़्ज़िया पेश कर सकते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरान मजीद ने जिस तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दोबारा आमद का ज़िक्र किया है, वो अब अलामात पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। जैसा कि हमने सूरह साद की आयत को पढ़ा था और बताया था कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला से एक रिवायत मिलती है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ये आयतें बुनियादी तौर पर इशारा करती हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद होकर रहेगी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से भी वाज़ेह होता है कि इस्लाम अपनी गर्दन फैला देगा, नूर तौहीद का इत्माम होकर रहेगा। आज की इस वीडियो में हम वो हदीस पढ़ेंगे जो इससे पहले आप लोगों ने नहीं सुनी होगी। हैरत की बात हमें ये नज़र आई कि ये हदीस हमें मिली है किताबुल फितन में, लेकिन ये हदीस सहीहुल मुस्लिम में भी मौजूद है और मुस्नद अहमद में भी मौजूद है। इस हदीस को हम पढ़ेंगे, साथ ही साथ देखेंगे कि क्या लिखा हुआ है इसमें। आइए इस हदीस को पढ़ते हैं और फिर एक छोटा सा तबसरा पेश करेंगे।
یہ حدیث نمبر 1270 ہے، مسند احمد میں بھی، کتاب الایمان صحیح مسلم میں یہ موجود ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن ثنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ارشاد سنا ہے، قسم ہے ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ایمان ان دونوں مسجدوں کے درمیانی علاقے میں سمٹ جائے گا جیسے سانپ اپنے سوراخ میں سمٹ جاتا ہے، اور ایمان مدینہ منورہ کے پاس رہ جائے گا جیسے سیلاب کا پانی سبزے کے پاس رہ جاتا ہے۔ لوگ اسی حالت میں رہیں گے کہ عرب اپنے ایک ہنگامہ اور مارکہ میں اعراب اور بدوؤں سے طلب کریں گے۔ یہاں اشارہ ہو سکتا ہے کہ حوثی باغیوں کی طرف ہو جہاں اس وقت لڑائی ہو رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بھی اشارہ ہو سکتا ہے، پاسبل ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ آل سعود ہوں یا دیگر دوسرے لوگ ہوں، لیکن بہرحال یہ اشارہ ہے اس طرف کہ یہ لڑائی ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ نظر بھی آ رہا ہے کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں۔ یہ لوگ گزرے ہوئے لوگوں کی مانند ہوں گے اور باقی رہنے والوں میں سب سے افضل ہوں گے، چنانچہ ان میں اور اہل روم میں جنگ ہوگی۔ یہاں مسلمانوں کی طرف اشارہ ہے کہ جو لوگ لڑ رہے ہوں گے، ایک گروہ حق کی طرف ہوگا اور ایک باطل کی طرف ہوگا، یہاں ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے جو حق کی خاطر لڑ رہے ہوں گے۔ چنانچہ ان میں اور اہل روم میں جنگ ہوگی، جنگ الٹتی پلٹتی رہے گی یہاں تک کہ یہ لوگ انطاکیہ کے مضافات میں آ جائیں گے جہاں 3 رات جنگ ہوگی، جس سے اشارہ ہوتا ہے کہ اب مشرق وسطیٰ میں ایک بڑی جنگ ہمارے دروازوں پر دستک دے رہی ہے، جہاں ایران اور امریکہ کے درمیان مارکہ بھی نظر آ سکتا ہے اور دیگر دوسرے گروپس ہیں ان کے درمیان بھی مارکہ نظر آ سکتا ہے۔ اللہ ولا عالم ثواب اللہ تعالیٰ بہتر طور پر جانتے ہیں۔ جب یہ حالات پیدا ہوں گے اسی وقت اشارہ ہوگا، یہ لوگ انطاکیہ کے مضافات میں آ جائیں گے جہاں 3 رات جنگ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ دونوں فریق سے اپنی نصرت اٹھا لیں گے یہاں تک کہ گھوڑے پیٹھ کے نچلے حصے تک خون میں دوڑیں گے۔ اس وقت فرشتے عرض کریں گے، اے ہمارے پروردگار، کیا آپ نے اپنے بندوں کی نصرت نہیں کریں گے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں، تاکہ شہداء کی تعداد بڑھ جائے۔ چنانچہ اس جنگ میں 1/3 مسلمان شہید ہو جائیں گے، 1/3 لوگ جنگ میں ثابت قدم رہیں گے اور 1/3 شک کی وجہ سے بھاگ جائیں گے، چنانچہ اللہ تعالیٰ زمین میں انہیں دھسا دیں گے۔ بہرحال یہ اشارہ ملتا ہے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں کہ یہ لڑائی حضرت امام مہدی علیہ السلام کی قیادت میں لڑی جا رہی ہوگی۔ اس وقت رومی مسلمانوں کو خطاب کر کے کہیں گے، ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے تا وقت کہ تم ہر اس شخص کو اپنے میں سے نکال کر ہمارے حوالے کر دو جو اصلاً ہم میں سے ہے۔ یہاں اشارہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ ہوں جو کہ یورپ سے آئے ہوں، ساتھ ہی ساتھ یورپ کے بہت سارے لوگ شاید مسلمان ہو چکے ہوں گے اس وقت، لہٰذا عرب ان اجمیوں سے کہیں گے آپ حضرات اہل روم کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، مگر اجمی کہیں گے کیا ہم ایمان لانے کے بعد پھر کفر اختیار کریں؟ لہٰذا انہیں سخت غصہ ہوگا اور وہ رومیوں پر حملہ کر دیں گے۔ یہاں ان حدیث سے، ان باتوں سے اس بات کی بھی وضاحت ہوتی ہے جو ایک حدیث میں ملتی ہے کہ حضرت امام مہدی بنیادی طور پر ان اجمیوں کے خلیفہ ہوں گے، یعنی ان کی تعداد میں اجمیوں کی تعداد، ان کے لشکر میں اجمیوں کی تعداد زیادہ ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہا گیا کہ موالی ان کے انڈر لڑ رہے ہوں گے، جس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ غیر عرب افراد کی تعداد زیادہ ہوگی اور ان دونوں میں جنگ ہوگی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کو غصہ آئے گا، چنانچہ وہ اپنی تلوار اور نیزے سے ماریں گے، یعنی مسلمان رومیوں کو قتل کریں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا کہ اللہ کی تلوار اور نیزہ کیا ہوگا؟ فرمایا اہل ایمان کی تلوار اور نیزہ۔ یہاں اس بات کی وضاحت ہوتی ہے جو ابھی ہم کہہ چکے ہیں، یہاں تک کہ تم لوگ رومی لشکر کو قتل کر ڈالو گے، ان میں سے صرف خبر دینے والا ایک آدمی بچے گا۔ اس کے بعد مسلمان سرزمین روم کی طرف چل پڑیں گے، چنانچہ اس کے قلعوں اور شہروں کو نعرہ تکبیر سے فتح کر لیں گے۔ یہ اشارہ ہے فتح قسطنطنیہ کی طرف، یہاں تک کہ ہرکل کے شہر پہنچ جائیں گے تو دیکھیں گے اس شہر کا خلیج سوکھا ہوا ہے، پھر اسے بھی تکبیر کی برکت سے فتح کر لیں گے۔ چنانچہ ایک مرتبہ تکبیر کہیں گے تو شہر کی ایک دیوار گر جائے گی، جب دوبارہ تکبیر کہیں گے تو دوسری دیوار گر جائے گی، جبکہ سمندر کی طرف کی دیوار جوں کی تو رہے گی، گرے گی نہیں۔ اس کے بعد مسلمان خلیج پار کر کے رومیاں پہنچیں گے، اسے بھی نعرہ تکبیر سے فتح کر لیں گے، یعنی روم بھی فتح ہو جائے گا جہاں اس وقت ویٹیکن موجود ہے۔ اس روز مسلمان اموال غنیمت تھیلوں سے تقسیم کریں گے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 234، 333 اور مسند احمد بن حنبل حدیث نمبر 7306۔
ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہونے اور ساتھ ہی ساتھ ملحمۃ الکبریٰ میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت حالات انتہائی سے زیادہ خراب ہیں، نظر یہ آ رہا ہے کہ مسلمانوں پر ایک کڑا وقت آنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام مسلمانوں کو اس کڑے وقت میں ثابت القدم اور ثابت الایمان رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔